ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਸਾਡੇ ਮਸਲੇ ਦਾ ਮਲਕ ਦਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੱਲ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਕਿਉਂ? ਉਹ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਹੀ ਐਸੇ ਗੱਲੇ ਨੇ ਪਏ, ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੇ ਪਏ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜੇ ਅੱਜ ਸ਼ੇਰ ਅਫਜ਼ਲ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਫੜਿਆ, ਜੇ ਸਾਰਾ ਮੁਲਕ ਰੋੜਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦਾ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਦੂਜੇ ਸ਼ੇਰ ਅਫਜ਼ਲ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਤੀਜੇ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਸੀ। ਉਹ ਪੂਰਾ ਮਨ ਤਜਾਦ ਜੇ 26 ਕਰੋੜ ਵਾਮ ਹੈ, 3 ਕਰੋੜ 4 ਕਰੋੜ ਰੋਣਾ ਦੇ ਆ ਜੇ, ਕਿੰਜ ਸਾਡਾ ਦਫਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ? ਕਿੰਜ ਸਾਨੂੰ ਰੋਕ ਸਕਦੇ ਨੇ? ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦੇ। ਜੇ ਘਰ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਰਹੋ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕੂਕ ਮੰਗੋ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਲੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਧਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ ਆ। 75 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਅਗਲੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ 75 ਸਾਲ ਜਿਤਨੀਆਂ ਬਗੈਰਤ ਹਕੂਮਤਾਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ ਨੇ, ਸਿਆਸਤਦਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਨੋਚ ਨੋਚ ਕੇ ਖਾਧਾ 75 ਸਾਲ। ਇਹ 2 ਸਾਲ ਜਿੰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਸਾਡੀ ਆਵਾਮ ਤੇ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੁੱਟਿਆ, ਇਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਿੰਨਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ 2 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਨੁਕਸਾਨ ਇਹਨਾਂ ਪਹੁੰਚਾਇਆ। ਅਸੀਂ ਯਾਰ ਸੁੱਤੇ ਆ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ, ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਯਾਰ, ਫਲਾਣੇ ਨੇ ਇੰਜ ਗੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਫਲਾਣੇ ਨੇ ਉਹ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਯਾਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਨੈਤ ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਾ ਤੇ ਛੱਡੋ। ਅਸੀਂ ਪੁਰਅਮਨ ਤਜਾਜ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਕੂਕ ਕਿੰਜ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੈਣਾ? ਕੱਲੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇਣਾ ਹੈ, 10 ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਪੂਰਾ ਮੁਲਕ ਨਿਕਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰ ਫੜੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇਣਾ ਹੈ? ਦੇਣਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਲੈਣ ਦਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਲਾਜ਼ਮੀ। ਬਹਰਹਾਲ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਗਲਮੇ ਚ ਫੜ ਕੇ ਜਿਕਣੇ ਸਾਨੂੰ ਫੜਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੜ ਕੇ ਲਾਹ ਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਹ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਇਸ ਪਾਸੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗਲਮਾ ਫੜੀਏ। ਸਾਡਾ ਇਹ ਗਲਮਾ ਛੱਡ ਦੇਣ। ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਆਵਾਮ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਗਲਮੇ ਫੜੋ, ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਗਲਮੇ ਫੜੋ। ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਵਾਮ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨਿਕਲੇ। ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਤੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ, ਕਿਹਦੇ ਆਰਡਰ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਜੀ। ਸਰ ਸੌਰੀ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮੰਦੀ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਸਰ ਮਾਜ਼ਰਤ ਚਾਹਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਬਰੋਡਾਂ ਤੇ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲ ਬੰਦਾ ਕਰਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਫਲਾਣੇ ਨੇ ਯਾਰ ਗਲਤ ਗੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕਿਹੜੀ गलत गल कर दी है? मैं जी की भी गल गलत तो समझ केड़ी की है। चौधरी भाई दिल जीत लिया। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। आबिद भाई अगर आप क्लैपिंग लगा सकते हो, पहली बार मैंने आपको बोला है। आबिद भाई जरा आप क्लैपिंग लगाएं, आप होस्ट हो प्लीज। आबिद भाई छोटी सी रिक्वेस्ट है, आबिद भाई आप क्लैपिंग लगा सकते हैं। चौधरी भाई आपने मेरे ख्याल से सबकी तर्जुमानी की है, कोई आपसे इत्तेफाक करे नहीं करे, आपने सब कुछ सच बोला है। आबिद भाई अगर आप क्लैपिंग लगा सकते हैं, आबिद भाई आप क्लैपिंग लगा सकते हैं प्लीज। आबिद भाई सो गए हैं मेरा होस्ट भाई, चले हम खुद क्लैपिंग कर लेते हैं। चौधरी भाई आपने हमारा दिल जीत लिया, वल्लाह जबरदस्त। आपके पैशन को सलाम, आपने सारी बातें सच की हैं। इसमें कोई भी, जितने यहाँ लोग नीचे लिखे हैं भाई चौधरी भाई के लिए आप 3 दरख्त लगाएं नीचे, सब लोग जबरदस्त, बिग रिस्पेक्ट जी। मैंने नीचे रिक्वेस्ट कर दी, सब लोग 3 दरख्त लगाएं जनाब चौधरी भाई के लिए। आपके पैशन को सलाम, बिग रिस्पेक्ट बिग रिस्पेक्ट। अच्छा क्या कहते हैं इनायतुल्लाह भाई, मैंने आपसे एक सवाल किया था चौधरी भाई ने, तो इनायत भाई आप अगर उसका जवाब दे दें तो फिर हमारे साथ ये रुखशी सिस्टर आई है, इनको माइक देंगे जी। इनायत भाई अच्छा आबिद भाई क्लैपिंग करनी थी मेरा भाई, आप कहाँ चले गए थे? वो क्लैपिंग करनी थी मेरा भाई। जी हैंग हो गई थी तो मैं दोबारा कर लें। अच्छा सब लोग डबल टैप करें, ब्रॉड हैंग हो रही है। थैंक यू जी, थैंक यू, बिग रिस्पेक्ट आबिद भाई, थैंक यू। देखो चौधरी भाई मैं आपको सुन रहा था दूसरे फोन से, लेकिन ये हैंग हो गई थी। चलें सब लोग डबल टैप करें। चौधरी भाई मैंने किसी के लिए क्लैपिंग नहीं लगाई, बिग रिस्पेक्ट भाई जी। इनायत भाई, चौधरी भाई तो हमारे पंजाब के मरवत भाई बन गए माशाल्लाह, जबरदस्त, बिग रिस्पेक्ट जी। इनायत भाई आपने अगर कुछ आंसर करने, आपसे इन्होंने एक सवाल किया था, ऋषि सिस्टर आपके पास इंशाल्लाह आते हैं जी। इनायत भाई पहले तो मैं मुदस्सिर का शुक्रिया अदा करता हूँ। अगर हम लोगों में ये जज्बात आ जाए, खुदा की कसम ये 10 घंटे भी कर सके, ये जो हमारा चीफ से जितने ताकतवर, ये सब के सब भाग जाएंगे। सिर्फ 1000 में 1 आदमी निकलना चाहिए। ओ यार गैरत करो, शर्म करो, हया करो। 1 आदमी निकलो 1000 में, तब भी ये लोग, तुम 25 करोड़, खुदा पंजाब के तो 12.5 करोड़ हो, अगर उधर भी 1000 में 1 आदमी निकले, खुदा की कसम इनका बाप भी नहीं ठहर सकता। मैं बार बार कहता हूँ, तो इस पर यकीन किया। और इन्होंने जो कुछ कहा मैं इनके साथ एग्री करता हूँ। और ऐसे लोग हमें चाहिए
جو آ کر سینہ تان کر کھڑے ہو جائے. کیا کر لیں گے یہ, کتنوں کو ماریں گے, لیکن اپنے نسلوں کو تو ذرا یعنی سیف کر لو, اپنے آنے والے وقت کو سیف کر لو. یہ کیا بزدلی ہے, کیا بغیرتی ہے. یعنی بزدل قوم اور نڈر لیڈر, یہ کب ہوا ہے؟ دنیا میں تو لیڈر ملتے ہیں, ایک دفعہ ملتے, بار بار نہیں ملتے. اس ہیرے کو آپ نے ضائع کر دیا. خدا کی قسم آپ لوگ کبھی غلامی سے نہیں نکلو گے. یہ چھوڑ دیجئے کہ ہمیں سن 47 میں آزادی ملی تھی, ہمیں کبھی آزادی نہیں ملی تھی. اس کو حقیقت جان کر عوام تک پہنچا دو کہ ہم اب بھی غلام ہیں. پہلے کسی اور کے غلام تھے, اب اپنوں کے غلام ہیں. اور کے غلام تو اچھے تھے, ان کے غلام ہمیں قبول نہیں ہے. یہ سب کو کہنا پڑے گا, اور نہیں کہنا پڑے گا تو مناؤ اپنی طرح. نہیں ہو سکے گا یہ طریقہ. آزادی مانگی نہیں جاتی, آزادی چھینی جاتی ہے. اور جب تک آزادی چھینی نہیں جائے گی آپ لوگ مرتے رہیں گے, آپ کی عزتیں اچھالتی رہیں گے, آپ کے خواتین, آپ کے بہن بھائی سب رلتے رہیں گے. اور یہ ہوتا ہے اس قوم کا آزمائش جس کو آزادی کا مفہوم بھی معلوم نہ ہو کہ آزادی نام ہے کس چیز کی. اگر اس کو آپ آزادی کہتے ہیں تو لعنت بیچتے ہیں ہمیں ایسی آزادی پر. اوور ٹو یو سر. بگ رسپیکٹ عنایت بھائی. اسی بھائی آپ کے پاس آئیں گے. پہلے روشی سسٹر کافی دیر سے ویٹ کر رہی تھی, تو روشی, اچھا یہاں گجر صاحب آئیں. گجر صاحب میں نے آپ کو 2 بار ریکویسٹ ڈالی ہے, اگر آپ نے اوپر آنا ہے تو آپ ریکویسٹ ایکسیپٹ کر لیں, اگر آپ بزی ہیں تو کوئی ایشو نہیں ہے. جی روشی سسٹر, اوور ٹو یو سسٹر. جی تھینک یو بی ایف بھائی. وہ میں نیچے بیٹھ کے کافی دیر سے سن رہی تھی, پھر وہ فرشتہ سسٹر کا تھا میسج. اچھا کافی سسٹر کو ایک چھوٹا سا میں میسج دوں گی. میں نے آپ کو 2 دفعہ ڈی ایم کیا, وہ آپ کو ایکسیس نہیں میری ہو پا رہی, وہ بھی نیچے ہیں. تو میں نے آپ کو اپنا نمبر شیئر کر دیا, اگر آپ مجھے اپنا واٹس اپ کریں تو میں آپ کو ان کا ٹوٹل جو ہے نا ٹویٹر کا خان صاحب کا اکاؤنٹ شیئر کر دوں گی, پی ٹی آئی کا جو آفیشیل ہے. ابھی چودھری بھائی کی جو بات ہے اس کو میں سیکنڈ کروں گی. بہت انہوں نے باتیں ویلڈ پوائنٹ ریز کی ہیں, لیکن جذباتی انداز میں, ظاہر ہر ایک بندے کا اپنا پوائنٹ ہے, لیکن بہت انہوں نے ٹھیک بولا. سیکنڈلی میں یہ بتاتی چلوں کہ یہ جو آج جب مروت بھائی کو اریسٹ کیا گیا تھا اس وقت ٹینشن نہیں چل رہا تھا, بلکہ اس وقت ایک چھوٹی سی میٹنگ تھی وکلا کے ساتھ, جس کا مقصد یہ تھا کہ آنے والا جو ان کا پروسیجر جو آگے انہوں نے پلاننگ کی ہوئی تھی کہ ہم نے کس کس طریقے سے چلنا ہے, کیا کیا ہم لوگوں نے ڈیوٹیز کرنی ہے, کس کے ذمے کیا کام ہے, وہ انہوں نے چھوٹی سی میٹنگ کی تھی, کے ساتھ اسپیچ کی تھی. جب ان کو یہ پتا چلا کہ باہر پولیس آئی ہے تو انہوں نے خود بولا کہ میں جاتا ہوں, میں پوچھتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس میرے وارنٹ ہے تو میں آپ کے ساتھ جانے کو ریڈی ہوں. لیکن وہاں پہ لاہوریے جن کے جو جیسے پنجابیوں کو ٹارگٹ کیا گیا کہ جی پنجابی نہیں آئے, پنجابیوں نے یہ نہیں کہ پنجابی. میں آپ کو یہ بتاؤں, میں ان کے بھائی سے آپ لوگوں کی ڈائریکٹ بات کروانے کو شان بھائی سے ریڈی ہوں. انہوں نے خود بتایا کہ کوئی کنونشن نہیں تھا, ایک گیٹ ٹوگیدر تھی, میٹنگ تھی. یہ انہوں نے اپنی اسپیس میں بھی بولا, اور اس کی آپ کو ریکارڈنگ بھی مل جائے گی. تو جب وکلا کو یہ ساری چیز پتا چلی تو کیونکہ وہ لوگ کم تھے اور لوگ جو کھڑے بھی ہوئے تھے ان کو بھی علم نہیں تھا کہ مروت صاحب آئے, لیکن جو بھی تھوڑا سا کراؤڈ تھا ان کا فرض بنتا تھا کہ اس وقت آگے بڑھتے, اور وہ انہوں نے کام نہیں کیا. سیکنڈلی اب بات آ جاتی ہے کہ ہم لوگ ہر سپیس کے اندر یہ چیز کر رہے ہیں کہ جی مروت صاحب کو اریسٹ کر لیا گیا, لیکن آج کے دن ایک اور بھی فیصلہ ہوا ہے. توشہ خانہ کیس کے اندر خان صاحب کا 2 دن کا جسمانی ریمانڈ لیا گیا. تو اس پہ لوگوں کو اتنا زیادہ مروت بھائی کی طرف ان کا ہو چکا ہے کہ کسی کو کچھ خبر ہی نہیں ہے, جن کو ہے وہ بات کرتے ہیں لیکن ہو جاتا ہے. لیکن کیا خان صاحب جیسے بندے کو جسمانی ریمانڈ کے لیے دیا جا سکتا ہے؟ اس نے کیا گناہ کیا 27 سال کے اندر, اس نے کیا چوریاں کی ہیں؟ کچھ بھی نہیں. لیکن اس بندے کا جسمانی ریمانڈ 2 دن کے لیے لیا گیا. اور یہ جو انہوں نے اسرائیل کو انڈائریکٹلی ایکسپٹ کر لیا ہے, یہ اس بات کا بھی ہے کہ لوگوں کا دھیان اس طرف کو لگا دے, کیونکہ میجورٹی تو پی ٹی آئی کی ہے, تو وہ دھیان اس طرف کو لگا دے کہ یہ آپس میں لڑتے رہے, جھگڑتے رہے. کیونکہ ابھی درمیان میں ایک شوشہ جیسے اٹھا ہوا ہے, پنجابی اور ہندی اور بلوچی, یہ کام خان صاحب نے جب بھی اپنی سپیچ کی ہے, مجھے جو خان صاحب کے اوپر پراؤڈ ہوتا ہے ہمیشہ وہ یہی ہوتا ہے کہ انہوں نے اسلام کو اس طریقے سے بھی اکٹھا کر دیا ہے. پہلے ہم سندھی, بلوچی اور پٹھانوں میں تقسیم تھے,
اور اسلام میں ہے جیسے عربی اور اجمی کا دیا گیا ایک ایگزامپل. تو خان صاحب نے کبھی کسی کو یہ نہیں بولا کہ میں سندھیوں کو مخاطب کر رہا ہوں، میں پٹھانوں کو کر رہا ہوں. سارے اس براڈ پہ کوئی سندھی پنجابی بلوچی نہیں ہے. یہ ماشاءاللہ پورے براڈ کی ایک واحد براڈ ہے جہاں پر ہم سارے نہیں، یونائٹڈ میں ہیں. بات ایک اوور آل ایگزامپل دے رہی ہوں. میں آپ کو میں دکھا سکتی ہوں. صرف ہم لوگ ایک اسی براڈ پہ نہیں آتے. وی ایف ٹی بھائی ایک بندہ ابھی چودھری بھائی وہ بات جیسے کرے تھے، ہر براڈ کا اپنا ایک ڈسپلن ڈیکورم ہے. اگر اس دوسری سپیس کے اندر اگر 30 لوگ بیٹھے تھے نا، ان میں سے 6 لوگ ادھر بھی اب آ چکے ہیں. میں نیچے دیکھ رہی ہوں. تو میں یہ بول رہی ہوں کہ خان نے جب بھی کسی کو مخاطب کیا نا، یہ کر کے مخاطب کیا ہے کہ آپ میرے پاکستانی ہوں. کبھی یہ نہیں بولا سندھی یا بلوچی. اور یہی وجہ ہے کہ آج ہم سب لوگ جو ہیں اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں نا، ہم میں ڈفرینٹ نیشنل کمیونٹیز کے لوگ ہیں، لیکن ہم لوگ کیوں بیٹھے ہیں ایک جگہ پہ؟ کیونکہ ہم لوگ ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں، رسپیکٹ کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں. پنجابیوں کو بھی اتنی ہی تکلیف ہے. اگر آپ دیکھیں نا جیلوں کے اندر اس وقت جو تعداد ہے، اس میں انہوں نے شو کیا ہے کہ جی ٹوٹل تو 9000 بندے بیٹھے ہوئے ہیں صرف. لیکن سبھی قاضی کا ایک ویلوگ ہے جس میں اس نے بولا کہ 15,000 اس وقت پنجاب کے اندر قیدی ہیں پی ٹی آئی کے، جن میں بچے ہیں، جن میں عورتیں ہیں، جن میں بوڑھے ہیں. تو یہ چیز کبھی بھی نہیں ہونا چاہیے کہ پنجابی پیچھے ہیں. کیوں یہ پنجابیوں کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کیونکہ ساری گورنمنٹ جتنی بھی ہے وہ پنجاب سے سٹارٹ ہوتی ہے. پنجاب ہر چیز کا گڑھ ہے. ہم لوگ پنجاب پولیس کو ٹارگٹ کرتے ہیں. مجھے بہت پراؤڈ تھا کے پی کے کی پولیس کے اوپر، کیونکہ خان صاحب نے اتنی اچھی ٹریننگ کر دی تھی. اور جب سیلاب کا ٹائم آیا اور ہم نے ان کی کریڈیبلٹی بھی دیکھی کہ وہ کب کہاں پہ کیا کام کر رہی ہے، وہ چیز اب اس فیشزم کے اندر ختم ہو چکی ہے. سیکنڈلی ہماری جو پاکستان کی عوام ہے نا، ان کو اتنا زیادہ تعلیم سے دور رکھا گیا، تو ان کو اتنا پتہ ہی نہیں کہ اگر ہمیں کسی پولیس والے سے کمپلین ہے تو ہم نے اس کی تک کمپلین کس ڈپارٹمنٹ میں کرنی ہے. اگر ہمیں ڈاکٹر سے کمپلین ہے یا ٹیچر سے کمپلین ہے یا ہمیں ملٹری کے کسی بندے سے کمپلین ہے تو ہم نے کہاں جانا ہے. ایون کہ وکلا سے کسی کو کمپلین ہے وہ لوگ بات ہی نہیں کرتے. تو یہ چیزیں خان کی وجہ سے سامنے آ چکی ہیں. خان صاحب نے 27 سال کے اندر لوگوں کو اکٹھا کیا، ان کو شعور دیا، ان کو بولا کہ پڑھو، اسکول جاؤ، اور تم لوگوں کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ کیا ہوگا. کاکڑ جیسا بندہ جو 20 سال لندن کے اندر افغانستان کا نام لے کے ازیل لے کے بیٹھا رہا، آج وہ افغانیوں کے اتنے خلاف ہے کہ ان کو پاکستان سے جب نکالا گیا تو میں کہتی ہوں اس سے بڑی ہماری انسلٹ ہو ہی نہیں سکتی. اس سے زیادہ گھٹیا کام یہ کر ہی نہیں سکتا. اور اوپر سے یہ کہتا ہے اگر ہم نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا تو کیا ہے. خان صاحب تو جب وزیر اعظم تھے امریکہ کے اندر بیٹھ کے انہوں نے بولا تھا کہ میں کبھی بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کروں گا. اور یہ تو جا کے ان کی گود میں بیٹھ کے آئے ہیں کہ جی ہم اسرائیل کو تسلیم کرنے کو تیار ہیں، ہم آپ کو اڈے دینے کو بھی تیار ہیں، آپ بتائیں ہم آپ کے لیے کیا اور کر سکتے ہیں. تو اگر ہم نے نکلنا اپنی آزادی کے لیے، خان کی عزت کے لیے، خان کی زندگی کے لیے، آج اگر 2 دن کا جسمانی ریمانڈ اس بندے کا گیا تو کل اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے. تو ہم لوگوں کو نکلنا پڑے گا. اور آئی ایل ایف کی ٹیم جو کہ رابعہ باجوہ صاحبہ، انہوں نے بھی آج لائیو ایک سیشن ہوا تھا، اس میں بھی انہوں نے اپنے انٹرویو کے دوران بتا دیا کہ منڈے سے وہ باقاعدہ پروٹیسٹ کریں گے، سڑکوں پہ آئیں گے. اور انہوں نے پولیس والوں کو یہ بول دیا ہے کہ تم لوگ اگر اپنے باپ کے ہو نا تو عدالتوں میں پیر رکھ کے بتاؤ. تو اب یہاں تک آ چکی ہے. کالے کوٹ کو ہلکا نہ لے. اس وقت لوگ تھوڑے تھے کیونکہ ایک نارمل میٹنگ ہو رہی تھی ڈیفرنٹ ریجنز کے لیے. اور ایک اور چیز میں اسپیس میں بولنا چاہوں گی کہ کائنڈلی خان صاحب نے جن بندوں نے خان صاحب کے ساتھ زیادتی کی، جب خان صاحب پہ حملہ ہوا قاتلانہ، تو خان صاحب نے بولا تھا یہ بندہ فیصل نصیر، ڈرٹی ہیری، اور کیا نام ہے اس کا، ندیم انجم، ان کے نام لیے گئے تھے. تو کائنڈلی ان کے نام ڈائریکٹ لیا کریں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ عوام ہم سے ڈرتی نہیں ہے. جب ہم ان کا نام ہی نہیں لیتے تو وہ تو کھلم کھلا ایسے ہی دندناتے پھریں گے نا کہ ہاں جی ہاں ہم تو بڑے شاہ ہیں. تو ایون کہ ابھی آپ خود دیکھیں کہ خان ابھی آسم منیر، If you can conclude, we go on to the next speaker, جی inshallah. میں اب لاسٹ میں یہ بولوں گی جیسے بھی آسم منیر بی ایف ٹی بھائی، ساری ٹو انٹرپٹ. دیکھیے رخشی بہن، آپ نے غلط سمجھ لیا. کسی نے پنجابی کو مورد الزام نہیں ٹھہرایا. جو کچھ نہیں جو کچھ بھائی میں نے پنجابی کی بات نہیں کی، میں نے کہا نہیں میری بات سنیں. یہ میسج غلط جاتا ہے نا. میں تھوڑا سا کمپلیٹ کروں پلیز، 1 سیکنڈ. دیکھیں
ہم کہتے ہیں کہ پنجاب کی اتنی طاقت ہے، اگر وہ 1000 میں ایک آدمی بھی نکلے تو یہ لوگ بھاگ جائیں گے. ہم یہ کہتے ہیں، یہ میں نہیں کہتا. پنجاب کی پولیس جو ظلم کرتی ہے پنجابیوں کے ساتھ وہ ہمارے سامنے ہے. نواز شریف نے ہسٹری شیٹر کو پنجاب پولیس میں بھرتی کیا ہے، یہ اس کا تاریخ ہے. یہ کوئی خاندانی لوگ نہیں ہے پنجاب پولیس میں، یہ بہت ذلیل کمینے لوگ ہیں، اور یہ نہ کسی ماں کو چھوڑتے ہیں، نہ بہن کو، نہ بھائی کو. یہ سب کے سب بے عزتی کرتے ہیں، اس لیے لوگ ڈری ہوئے ہیں. یہ ڈر کا بت توڑنا ہوگا. ہم یہ کہتے ہیں، ہمارے لیے ہم پاکستانی ہیں، ہم نہ پنجابی ہیں، ہم نہ پشتون ہیں، نہ سندھی ہے، نہ بلوچی ہے، نہ سندھی ہے. ہم پاکستانی ہیں. آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے. اور سب کے آپس میں رشتے ہیں. اگر یہ ہمارے دشمن جو بیرونی دشمن ہے وہ بھی اس طاق میں ہے کہ ان کو قوموں میں تقسیم کر کے ان کو تباہ کیا جائے، ہم یہ موقع نہیں آنے دیں گے. لیکن افسوس کہ جس نے کرنا ہے، جو خود کو طاقتور کہتے ہیں، ملٹری اسٹیبلشمنٹ، ان کے آنکھوں کی نیچے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یعنی اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں. اوور ٹو یو سر. جی نیب بھائی عنایت بالکل. بھائی میں نے آپ کو یہ نہیں بولا کہ عنایت بھائی میں نے آپ کو یہ نہیں بولا کہ اس کیس کے اندر ایسے بات ہے. میں نے کہا ہم لوگ ڈفرنٹ اسپیسیز میں گئے ہیں، جیسے چودھری بھائی نے اپنا ایک ویو دیا ہے. میں سمجھ گیا ہوں، میں سمجھ گیا ہوں، لیکن لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی نا بعض چیزوں کی. وہ آپ کا مطلب کچھ اور لے رہے تھے. میں نے اس لیے یہ بات کی. وہ ان کا ہے، لیکن میں آپ کو یہی بول رہی ہوں. جی سب میوٹ کریں 1 منٹ پلیز. دیکھو سسٹر، ہم صرف اس براڈ کی رسپانسبل ہیں، ٹھیک ہو گیا. 1 ملین براڈیں چل رہی ہوں گی، ہم کسی کے رسپانسبل نہیں. یہاں پر جو ہمارا ڈیکورم ہے وی فالو دیٹ، ٹھیک ہے. سب پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں، خان کے سپورٹر ہیں، مگر ہم صرف اور صرف اس براڈ کے جواب دہ ہیں. یا عنایت بھائی ہیں یا عابد بھائی ہیں، ہم دیکھو کوئی بھی باتیں ہو رہی ہے سو ہم اپنے سٹائل سے چل رہے ہیں. ہمیں خان کی جیسے ہم نے دیکھو خان از اے بک، اس کو ہم ریڈ کرتے ہیں، جیسے ہم انٹرپریٹ کرتے ہیں. ہر بندہ ڈیفرنٹ طریقے سے انٹرپریٹ کرتا ہے، جیسے شاعری ہوتی ہے، پوئٹری ہوتی ہے. تو ہم نے جو انٹرپریٹ کیا ہے ان کا میسیج ہے. ہم میں کوئی بھی ایکس وائی زیڈ نہیں ہے. ہم سارے سب سے پہلے مسلمان ہیں، اس کے بعد ہم پاکستانی ہیں. قومیت بعد میں آتی ہے. وی آر ناٹ سندھی پنجوچی پستان. تو پلیز آپ کا پوائنٹ بالکل ٹھیک ہے، مگر وی نیڈ ٹو گیٹ ادر پیپل آن دا مائک ایز ویل. یہ فار ایور بھائی کچھ کہنا چاہ رہے تھے، پھر چودھری بھائی مدثر آپ کے پاس بھی آئیں گے اور فاروق بھائی کے پاس بھی. ٹھیک ہو گیا، آہستہ آہستہ سب کو مائک دیا جائے گا. ٹھیک ہے جی، فار ایور بھائی آپ کے پاس آتے ہیں، بسم اللہ. ਜੀ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਵਾਂਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਡਰਪੋਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ. ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਜੁੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਦੇ. ਕਿਉਂ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ? ਜੇ 12 ਕਰੋੜ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਸਿਰਫ 5 ਲੱਖ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ. ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਬਰ ਪਤਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਹੁਣੀ ਟਵਿੱਟਰ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਖਬਰ ਕਿ 15 ਦਸੰਬਰ ਰਾਤ 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਦੀ ਤਰੀਕ ਤੱਕ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਸ਼ਡਿਊਲ ਜਾਰੀ ਕਰਨ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 2 ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਡਾਲੀਆਂ ਵਾ, ਬਲਕਿ 3. ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸਰਾਈਲ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਵਾ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਨ ਲਿਆ. ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਗੈਰਤ ਵਜ਼ੀਰ-ਏ-ਆਜ਼ਮ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਾਕੜ, ਕਿ ਇਸਰਾਈਲ ਨੂੰ ਜੇ ਕਾਇਦ-ਏ-ਆਜ਼ਮ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ, ਤੇ ਉਦੋਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਹੁਣ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ. ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ 2 ਰੋਜ਼ਾ ਜਿਸਮਾਨੀ ਰਿਮਾਂਡ ਲੈ ਲਿਆ. ਤੀਸਰੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਹ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਪੁਨਰਬੰਦ ਨੂੰ ਫੜ ਲਿਆ, ਉਹਦੇ ਮਗਰ ਕੀ ਹੈ? ਸਿਰਫ ਜੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਬਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਲੇ ਕਰ ਦੇਣਾ ਵਾ. ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਫਾਈਨਲ ਡੇਟ ਹਲੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆਈ ਹੈਗੀ, ਸ਼ਡਿਊਲ ਜਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ. ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ 8 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ, ਅਸੀਂ ਹਲੇ ਵੀ ਧੋਖੇ 'ਚ ਹਾਂ. ਸਿਰਫ ਕਿਉਂ ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਆਪਸ 'ਚ ਲੜਾਇਆ ਜਾਵੇ? ਬਸ ਮੈਂ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹੀ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹਲੇ ਤੱਕ ਗਲਤ ਕਰ ਰਿਹਾ. ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਨੇ ਸੀ ਯਾਰ? ਮੈਂ ਮੰਨਦਾ ਆਪਣੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲੈਂਦੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ گلت کر رہے ہیں. سسٹر بیک ٹو یو. سسٹر کچھ کہنا چاہ رہی تھی؟ جی رخشی سسٹر آپ بات کریں، نیچے ریکویسٹیں کافی آ گئی تھی. جی سسٹر بیک. میری بات کمپلیٹ ہوگی. میں اس وقت کری تھی، 2-3 دفعہ انٹرپٹ ہوا، پھر آپ نے مجھے بولا کہ بعد میں کہ میں 5 منٹ اور 30 سیکنڈ چودھری بھائی نے بات کی، میں نے سنا، اور میں تقریباً پونے گھنٹے سے نیچے بیٹھ کے آپ لوگوں کی سن رہی ہوں ساری بات. اب ایک بندہ بات کر رہا ہے تو چلو ٹھیک ہے، لوگوں کو غلط سمجھ آ رہی تھی تو عنایت بھائی نے مجھے انکریکٹ جو چیز تھی اس کو کریکٹ کرنے کی کوشش کی، اس کو میں ایگری بھی کرتی ہوں. لیکن پھر میں بولنے لگی، پھر آپ نے اس کے بعد آپ نے مجھے چپ کرا کے آگے. یہ چیز نہیں ہوتی. ایک بندہ اگر بات کرتا ہے اس کو اس کا پوائنٹ رکھنے دے. اگر وہ غلط ہے تو اس کو غلط ثابت کرے، لیکن درمیان میں ٹوک کے آپ نے آگے فارورڈ کر دیا. فائدہ ہی کوئی نہیں ہے جب انہوں نے وہ بات کر آپ بات کمپلیٹ کریں پلیز. نہیں عنایت بھائی ٹھیک ہے، میں سن رہی ہوں، میں نیچے بیٹھ کے سنوں گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ایسے کوئی ایشو نہیں ہے. تھینک یو. یہاں آپ سے ریکویسٹ کیے، آپ اپنی بات مکمل کر کے جائیے، ایسے نہیں ہوتا پلیز.
सिस्टर ऐसे नहीं होता, यहाँ पर देखो एक डेकोरम है, आप आए, आप हमारी बहन है, आप प्लीज आए, सारे भाई आपको आराम से सुनेंगे, कोई इशू नहीं है। जी जी, मैं आपको दोबारा उठाता हूँ। फारूक जमील भाई उस वक्त तक आप कुछ बात करें, मैं सिस्टर को वापस उठाता हूँ। जी सिस्टर आप वापस आ जाएं, बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम मेरे तमाम सीनियर इंसाफियंस को और ओवरसीज़, कैसे हैं जी आप सब, खैरियत से हैं? अच्छा, वालेकुम अस्सलाम फारूक भाई, वालेकुम अस्सलाम, वेलकम। मैं रुखसी बहन ऊपर आओ यार प्लीज, ऊपर आ जाओ बहन, ऊपर आओ, ठीक है। जी पहले वो बहन को ऊपर बुला लें, हमारी इज्जत है, और कोई नाराज़ होकर जाए ये हमारा शेवा ही नहीं है। तो अगर आपको कोई गलत अंडरस्टैंडिंग हुई है तो मेरी बहन आप ऊपर आ जाएं, अगर आप हम आपकी सुनेंगे, जब तक आप ख़त्म नहीं करेंगे हम नहीं बोलेंगे। बैठी हैं जी वो नीचे, प्लीज उसको ऊपर ले। चलें। अच्छा जी, आज चौधरी साहब ने माशाल्लाह, अब चौधरी साहब मेरा उस टाइम नेट नहीं चल रहा था, चौधरी मुदस्सर साहब तो आज अखीर कर गए, आज अल्फाज ख़त्म कर दिए उन्होंने, और बड़ा ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने डिफेंड किया। लेकिन अब थोड़ा सा हमें ना माजरत के साथ हो सकता है कि हमें मेरी बात किसी को अगर समझ ना आए या मैं समझा ना पाऊँ तो प्लीज़ उसको गलत ना लीजिएगा। लेकिन मेरा ख्याल है कि हमें समझा भी यही जाता है कि हम हैं जज्बाती कौम, और ये जज्बाती कौम जो है ये अपना गुस्सा या किसी ब्रॉड पर या किसी बैठक में या किसी डेरे में निकाल देती है, और उसके बाद रिलैक्स हो जाते हैं हम लोग, और हमें ट्रीट भी इसी तरह से किया जाता है कि जनाब ये कौम का कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। हमें अब थोड़ा सा ना जी प्रैक्टिकल होना पड़ेगा। लीडरशिप जिसका हम इंतज़ार करते हैं, जिसके लिए हम बैठे हैं, और पंजाब ख़ास तौर पर देखिए, अब पंजाब में KPK में लीडरशिप नहीं निकली, KP में सिर्फ मरवत साहब निकले, एक काला कोट निकला, और कई लाखों की तादाद में लोग भी निकल आए। ये मैं बात हमेशा करता होता हूँ कि वकील का जो काला कोट है उसका एक सिनेरियो बना हुआ है कि जनाब उसकी वजह से एक सेफ्टी पॉइंट मिल जाता है लोगों के ज़हनी तौर पर, क्योंकि लोगों को ज़हनी तौर पर ही गुलाम किया गया हुआ है, और ज़हनी तौर पर ही लोगों को आप आज़ाद कर सकते हैं। अब ज़हन अगर लोगों का ये था कि लीडरशिप निकलेगी तो कौम निकलेगी, और दूसरी बात यह है कि पंजाब के अंदर मरवत साहब ने, एक वीडियो मैंने देखी थी उनकी, तो मरवत साहब ने बाकायदा बताया था कि मैं लाहौर आ रहा हूँ, ठीक है। अब लाहौर आ रहे थे वो मीटिंग के लिए, वर्कर कन्वेंशन के लिए नहीं आ रहे थे। अच्छा, मीटिंग हो गई, वकला जो अंदर जिस तादाद में थे उस तादाद में बाहर उनको ड्रॉप करने नहीं आए, और उसके बायस क्योंकि तादाद कम थी और ये इशू बन गया। अब पंजाब की तरफ हम इसलिए उंगली नहीं उठा सकते पंजाब के लोगों की तरफ, क्योंकि जितना मैं लोगों के अंदर पंजाब में घूमता फिरता आ रहा हूँ ये 4-5 महीने से, लोग बेताब हैं निकलने के लिए, और ये पहली दफ़ा हो रहा है पंजाब में कि लोग इतने डर, और इस तरह का खौफ और डर कभी पैदा भी नहीं हुआ, ठीक है ना जी। पाकिस्तान की तारीख़ में इस तरह का जुल्म कभी भी नहीं हुआ था, और फिर भी इस जुल्म के बावजूद पंजाब के लोग खड़े हैं, डटे हुए हैं, और ये कह रहे हैं कि हम इमरान खान का साथ नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। और आज ये मुझे पता था कि जब ये वाक़या होना है तो फिर पंजाब और पठान और पंजाबी, बलोची, सिंधी की बातें चलेंगी, और ये उनका एक क्राइटेरिया था आज का ये पंजाब के अंदर काम करने का। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये भी बड़ा शुक्र है कि KPK के लोगों ने भी बड़ा उस पर कंट्रोल किया, उस पर बात नहीं की। ये भी बड़ा शुक्र है कि KPK के लोगों ने भी बड़ा उस पर कंट्रोल किया। अच्छा, अब सर बात ये है कि अब मरवत साहब तो गिरफ्तार हो गए, मरवत साहब की कुर्बानी चढ़ गई, बलि चढ़ गई। अब वो आप उसको देखें कि इमरान खान की ज़ात के बाद एक बंदा निकला और उसने एक दफ़ा दोबारा से लोगों को हिम्मत दी और जज्बा दिया और दलेरी के साथ लोगों को बाहर निकाला। अब अगर मरवत साहब नहीं आते, मेरी आपसे सीनियर लोगों से ये मेरा सवाल है, और मैं ये चाहूँगा कि आप लोग इसका जवाब दें
کہ اگر مروت صاحب نہیں آتے تو کیا یہ جو کنونشنز آگے جن کی ڈیٹس رکھی ہوئی ہیں ان کو بند کر دینا چاہیے یا ان کو چلانا چاہیے؟ ایک تو میرا یہ سوال ہے. اور دوسرا، آج 120 دن سے اوپر خان صاحب کو ہو گئے ہیں، تو اب کیا یہ 220 دن ہوں گے یا 320 دن ہوں گے کہ ہم کوئی فیصلہ لے پائیں گے یا حکمت عملی بنائیں گے؟ مجھے یہ بتائیں کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کیوں لڑ رہے ہیں، کیوں الجھ رہے ہیں، کیوں دماغی طور پر کھپ رہے ہیں کہ جناب عوام کب نکلے گی اور ایسے نہیں ہوگا، ہمیں نکلنے نہیں دیتے ہم انصاف. ہماری جو لیڈرشپ چھپی بیٹھی ہے، ہم حوصلہ کیوں نہیں کرتے ان کے ساتھ بات کرنے کو؟ میں ایک آپ کو ایک ناقص سا ایک مشورہ ہے کہ ناقص سا، جو بچے کو شاید اس کا پتہ ہوگا، کہ اگر میں اور آپ یہاں پر بیٹھ کر بات کر رہے ہیں تو زوم میٹنگ پہ لیڈرشپ بھی بات کر رہی ہے، ٹھیک ہے، وہاں پر حاضریاں لگ رہی ہیں لیڈرشپ کی، وہاں پر وہ آ رہے ہیں اور اپنی باتیں سن رہے ہیں، سٹیک ہولڈر وہاں پر حاضریاں دیتے ہیں، کیونکہ وہاں پر حاضری دینے کا مطلب یہ ہے کہ ٹکٹ بھی لینا ہے، ٹھیک ہے، وہ مفادات بھی جڑے ہوئے ہیں، وہ ذات کی سیاست بھی جڑی ہوئی ہے. لیکن جہاں پر عمران خان کے نام کی بات آ جاتی ہے وہاں پر زوم میٹنگ اور وہاں پر یہ چیزیں کیوں نہیں ہو رہی؟ یہ سوال کب ریز کریں گے ہم؟ اور میں آپ کو بار بار ایک بات بتاتا ہوں، اسٹیبلشمنٹ اور یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ ہیں، لیکن ایک ہی بندے کو دھکیل کے ہمارا کام نہیں بنے گا جب تک ہم اپنی کالی بھیڑوں کو اندر سے نہیں نکالیں گے، ٹھیک ہے. اور یہ بات جب ہم کرتے ہیں نا، تو خاص طور پر میں ورکر ہوں، تو سب سے پہلا جو پوائنٹ اٹھتا ہے وہ انہی کی طرف سے اٹھتا ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ ہماری جماعت کا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ جو لوگ دوسری جماعتوں سے آ کر اس جماعت کے اندر مسلط ہو گئے اور انہوں نے عیاشیاں کی اور سارا کچھ ہونے کے باوجود اب یہ بتائیں گے ہمیں کہ ہم اس پارٹی کے ساتھ مخلص ہیں کہ نہیں ہیں؟ اب یہ ہمیں بتائیں گے کہ ہمارا نظریہ کیا ہے؟ اب یہ ہمیں اچھا پھر آ جاتی ہے بات کہ ہم اگر ایسی بات کرتے ہیں تو ہماری بات میں سے مفادات کی بو آتی ہے. اب میں یہ ورکر کو اور پنجاب کے لوگوں کو یہ سمجھانے لگا ہوں ایک بات کہ جناب اگر مجھے یہ بتائیں، ایک ورکر، ایک عام آدمی 14 سال 15 سال 20 سال ایک جماعت کو دیتا ہے، اور اس جماعت کو دینے کے بعد اگر وہ کہتا ہے کہ میں اس جماعت کی ٹکٹ سے الیکشن لڑتا ہوں، تو اس کو یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ بھائی تم مفاد لینے آ گئے ہو؟ اچھا جی، یہ اگر کہا جاتا ہے تو بات تو رائٹ ہے. اگر مفاد وہ ورکر نہیں لے گا جس نے 15 سال 14 سال خون بھی اس نے دینا ہے، ڈنڈے سوٹے بھی اس نے کھانے ہیں، ماں بہن کی قربانی بھی اس نے دینی ہے. ان کی تو پہلی دفعہ ہوئی ہے یہ، اور پہلی دفعہ ہوئی ہے ان کی دوڑیں لگ گئی ہیں. پارٹی آدھے چھوڑ کر بھاگ گئے اور آدھے جو اندر بیٹھے ہیں وہ ابھی بھی منافق ہیں، بکاؤ مال ہے وہ، ٹھیک ہے. اور یہ سارا کچھ ایک ایم این اے، ایک ایم پی اے کے لیے 500 بندہ میرا نہیں خیال کو بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی چیز ہے. آپ پرامن احتجاج کی کال دیں، آپ اسلام آباد کال دیں، اپنے واٹس ایپ پر یا زوم میٹنگ میں ایک ڈے مقرر کریں، ٹھیک ہے. ہمارے جیسے ورکر کو بتائیں 200-300 بندہ تو ہم بھی لے آئیں گے اگر یہ 500 بندہ لے کر آ سکتے ہیں. 500 بندہ ایک ایم این اے اور ایک ایم پی اے کے ذمے لگائیں اور مجھے گن کر بتائیں کتنا بندہ نکلتا ہے. اگر یہ بندے لے کر نکلتے ہیں پورا پاکستان نکلے گا، وکلا نکلیں گی، بہنیں بیٹیاں مائیں نکل آئیں گی. لیکن کیا 2 سال سے ان کے پاس یہ مشورہ کسی نے نہیں دیا ہوگا اور یہ باتیں ڈسکس بھی ہوں گی. لیکن میں آپ کو ایک بات کھلے عام بتا دوں، مجھے کوئی بندہ پی ٹی آئی سے نہیں نکال سکتا، مجھے کوئی بندہ نہیں کہہ سکتا کہ تم نظریے کے خلاف ہو، کیونکہ جس کا نظریہ سٹرونگ ہے وہ پہلے گراؤنڈ پر آ کے ریالٹی میں کھیلے، ٹھیک ہے. یہ جو ڈر اور خوف کا میدان سجا ہوا ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان کی سرزمین پہ، یہاں پر آ کر بیٹھے اور یہاں پر آ کر آواز اٹھائے حق کی، پھر وہ میرے ساتھ بات کر سکتا ہے. اچھا دوسری بات مجھے یہ بتائیں، انہوں نے کبھی بھی کمایا ہوا پیسہ اس قوم پر نہیں لگانا. یہ جاگیردار اور سرمایہ دار، ان کے پاس 500 بندے کو ٹرانسپورٹیشن دینے کے لیے بھی پیسہ ہے، ان کو کھانا دینے کے لیے بھی پیسہ ہے، ان کی رہائشیں بھی کر سکتے ہیں. لیکن کیوں کریں گے بھائی؟ ان کے بچوں کا تو مسئلہ ہی نہیں ہے. مسئلہ تو ہمارے جیسے بچوں کا ہے نا، ہمارے آنے والی نسلوں کا ہے. تکلیف تو ہمیں ہے، ہمارے بچوں نے کل کو پتہ نہیں بجلی کا بل دینا ہے کہ نہیں دینا. ان کے بچے تو بجلی کا بل فری انجوائے کر رہے ہیں اور آگے آنے والی نسلیں بھی انجوائے کریں گی. ہم بجائے ایک دوسرے کے ساتھ خے مکانے کے، ہم سب لوگ اکٹھے ہو کر اب یہ ان سے سوال کریں جنہوں نے آ کر کل پارٹی پر پھر راج کرنا ہے. اور ہمیں ہمارے جیسوں کی ہمیں جو پتہ ہے، جو ہم ورک کر رہے ہیں نا، ہماری اوقات جو ہونی ہے وہ ڈسٹ بین کے ٹکڑے میں ہونی ہے، ٹیشو کی طرح، ٹھیک ہے. یہ میں آپ کو بات واضح کر رہا ہوں. لیکن آج جو بیٹھے اندر پکنک منا رہے ہیں نا لوگ، یہ پکنک منا رہے ہیں، مت سمجھیں کہ یہ لوگ نظریے پر کھڑے ہیں. یہ اپنے بچوں کو لے کر کوئی سعودیہ نکلا ہوا ہے، کوئی دبئی نکلا ہوا ہے، کوئی امریکہ نکلا ہوا ہے، کوئی کہیں نکلا ہوا ہے. جو لوگ اچھے ہیں ہم ان کو اچھا مانتے ہیں اور نہ ہم اچھوں کے لیے بات کر رہے ہیں. لیکن جو اچھے نہیں ہیں،
जो आज पिकनिक मना रहे हैं, मेरे जिला जंग के अंदर 10 बंदे हैं, 3 MNA हैं, 7 MP हैं। मैंने जिस दिन से कन्वेंशन की तैयारी कर रहा हूं, सुबह दोपहर शाम में भागता हूं और लोग इधर छुपता हूं, कभी उधर छुपता हूं, जाकर जाता हूं, एक बंदा नहीं निकला इनमें से। एक बंदे ने मेरे साथ कांटेक्ट नहीं किया कि फारूक अगर तुम टाइम ले आए हो तो भाई हम तुम्हारे साथ चलेंगे, हम खड़े होंगे, लेकिन नहीं निकलेंगे। उनको पता है कि फारूक जमील गुज्जर वर्कर है, ये निकले, ये पकड़ा जाएगा, एक तो हमारे खिलाफ बोलता है, आवाज इसकी बंद हो जाएगी और हम साथ मिलाने में शामिल हैं। अब मुझे दुख इस बात का है, तकलीफ इस बात की है कि मुझे बाहर के लोग नहीं पकड़वाना चाहते, मेरी जमात के लोग मुझे पकड़वाने के लिए लोगों के साथ राब्ते कर रहे हैं कि जनाब ये पहले खुद तो भागा हुआ था, अब ये वापस जंग में अगर आया है तो ये तारीख लेकर आ गया, एक नया चैलेंज लेकर आ गया, अब इसने हमें भी भगाने की कोशिश कर ली है, इसने प्लानिंग कर ली है। तो भाई मेरे साथ सवाल करना आसान है, फारूक जमील गुज्जर की तरफ जो एक आम वर्कर है, एक मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक रखता है, जिसका बाप उस माली की तरह है जिसने इस मुल्क का पौधा लगाया, इसका पानी दिया, जब इसका फल बड़ा हुआ तो उसका फल खाने की इजाजत फारूक को नहीं है। ठीक है, फारूक की तरफ उंगली करना बड़ी आसान है, बड़ी आसान है। उंगली करे ना जरा अपने अपने जागीरदार की तरफ, अपने अपने हल्के के अंदर, पूछे उनसे सवाल कि इमरान खान ने तुम्हें यह नजरिया दिया था, क्या तुम्हारी गुलामी की जंजीरें और हैं और वर्कर की गुलामी की जंजीरें और हैं, या तुम्हारे जिस्म पर अगर कोई डंडा लगेगा तो उसकी तकलीफ ज्यादा है जो वर्कर को डंडा लगता है, या वो जो खून देकर आया बैठा है उसने जो कुर्बानियां दी हैं उससे तुम ज्यादा हो? लेकिन ये बात नहीं होगी। और जब तक, मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपका छोटा भाई हूं, मैं आप लोगों को ये बात बता रहा हूं, जब तक आप जागीरदार को नहीं उठाएंगे ना, अभी भी हमारी जो जमात के अंदर लोग बैठे हैं वो मुझे बताएं कि आप कोई बंदा, एक बंदा भी हलफ दे सकता है कि वो एस्टेब्लिशमेंट के लोगों के साथ नहीं मिले? एक बंदा कोई आकर किसी बंदे का हलफ दे दे, अपने सके बेटे का हलफ नहीं दे सकते हम। लेकिन ये लोग बैठे हैं, ये लोग पिकनिकें मना रहे हैं, इन लोगों के बच्चे हैं, इन लोगों के कारोबार चल रहे हैं, ना हम कारोबार चला सकते हैं। अच्छा, जिनके कारोबार खत्म हो गए, अब 10 बंदों में से एक बंदा है जंग में जिसका कारोबार बंद हो गया, और वो पंजाब के सारे MNA MPA पर वो बात को फिक्स कर दिया जाता है, जी हमारे तो MNA MPA के कारोबार बंद है। मुझे गिनाए ना किस किस का कारोबार बंद है, मैं देखता हूं किस किस का कारोबार बंद है। हर बंदे का कारोबार चल रहा है, इनकी खुशियां गमियां भी चल रही हैं। इनको पता है कि अगर कल हमें PTI की टिकट नहीं लड़नी चाहती, हम कम से कम आजाद तो लड़ पाएंगे ना, इसलिए ये फौत की भी अटेंड कर रहे हैं, ये शादियां भी अटेंड कर रहे हैं। लेकिन जहां पर नजरिए की बात आ जाती है वहां पर ये कहते हैं वर्कर मर रहा है तो मरे, हमने इससे क्या लेना है वर्कर से? जिले शाह जैसा मर गया, या और जितने भी लोग 9 मई वाले दिन जो मर गए, किसी ने डिस्कस किया आज तक? क्योंकि वो एक आम आदमी के बच्चे थे, उनके बाप के पास पराडो नहीं थे, डाले नहीं थे, गनमैन नहीं थे, जागीरदार नहीं थे, मुरब्बों के मालिक नहीं थे। वो जो 32 से 36 बंदे 9 मई को मर गए, उनको देखा कि किस क्लास से वो ताल्लुक रखते हैं? कभी डिस्कस हुआ PTI के किसी प्लेटफॉर्म पर कि वो 32 से 36 बंदे कौन से थे, वो कौन नौजवान थे, उनको हेल्प आउट कितना किया गया है, उनके साथ कौन सी जमात खड़ी हुई है, उनको लीगल टीम कौन सी दी गई है, उनके मां बाप को तहफ्फुज कौन देगा अगर वो केस करेंगे? कोई एक केस भी हो सका उनके अंदर से? लेकिन हमने कोई प्लानिंग, कोई हिकमत अमली, कोई हमने ऐसा काम नहीं किया जिसकी वजह से हमारी जमात को, हमारे उन लोगों को जो खड़ा होना चाहते हैं, मुझे बताएं, मैं निकल आता हूं, मैं सुबह निकलता हूं, मैं आकर इस्लामाबाद में खड़ा हो जाता हूं, पीछे मेरी फैमिली को प्रोटेक्शन देने के लिए कोई PTI जमात ने कुछ किया? क्या इन जागीरदारों ने कुछ किया? जनरल सेक्रेटरी साहब वहां पर बैठकर व्हाइट बैकग्राउंड में वीडियोस तो दे रहे हैं, अपने पैगाम तो दे रहे हैं, तो ये पैगाम क्यों नहीं देते कि भाई MNA MPA निकले, मैं जनरल सेक्रेटरी हूं, जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से एक सफेद कपड़ा अपने सर पर बांधे, अमन की निशानी है और अमन की निशानी को लेकर साथ पाकिस्तान का झंडा बंद कर दें 2 मिनट के लिए PTI का झंडा, कोई मसला नहीं है। PTI का झंडा उठाना या ना उठाने से हमारा नजरिया नहीं बचना, नजरिया बचना है हमारी हिकमत अमली से। आप सफेद कपड़ा पकड़ें, अमन का निशान पकड़ें, पाकिस्तान का झंडा पकड़ें और आए वहां पर इकट्ठे हों, सारे MNA MPs की ड्यूटी लगाएं और उनको बताएं कि अगर इस तारीख को ये बंदा नहीं आएगा उसकी कोई टिकट नहीं है। आखिर दाल गलनी है, ये जो दाल पक रही है, ये जो आग इसको मिल रहा है, इसको सेका मिल रहा है, जो इमरान खान अंदर अड़ के खड़ा है ना, तो जब चढ़ते सूरज को हर बंदा सलाम कर लेता है, लेकिन जब सूरज की मुखालफत में निकलना होता है ना, तो फिर उसका असर पैदा होता है और तब्दीलियां आती हैं। इमरान खान अपने ईमान की वजह से खड़ा है, वो शख्स कहता है कि मुझे मौत भी कबूल है लेकिन मैं ये अयाशियों की तरफ नहीं जाऊंगा, वो भी जा सकता है ना, फिर उसको खड़े होने की क्या जरूरत है? फिर कौम क्यों खड़ी हो, अवाम क्यों खड़ी हो? फारूक जमील गुज्जर, चौधरी मुदस्सर, अनायतुल्लाह, BFT अपना टाइम निकाल के 10-10 घंटे, 12-12 घंटे आकर ब्रॉडे चलाते हैं, कौन सा पैसा मिलता है इनको? इनको हमेशा नया रिस्क मिलता है। मैं यहां पर बैठा होता हूं, आज मरवत साहब पकड़े गए हैं, मैंने वो पोस्ट लगाई है कि मैं कन्वेंशन करूंगा, मुझे कॉलेज शुरू हो गई हैं, लेकिन PTI के एक बंदे ने मुझे फोन करके नहीं कहा कि भाई आपने जबरदस्त किया है। भाई ये नहीं कहेंगे,
میں نے یہ چیزوں سے گزر کر آیا ہوں. میں آپ کو اندر اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ لوگ کوئی حکمت عملی تیار کریں. آپ وہ لوگ ہیں جو آپ لوگوں نے فنڈنگ کر کے اس جماعت کی بنیاد کھڑی کی ہے. میں آپ کو یہاں پر اٹھانے نہیں آتا, خدا کی قسم نہ زندگی میں نے کبھی کسی کے اٹھائے ہیں, ٹھیک ہے. مجھے یہ چاپلوسی والا کام نہیں آتا. میں آپ کو کلیئر کٹ بتانے آتا ہوں. اگر آپ نے کوئی کام کیا تو اب آپ کا ٹائم ہے, آپ لوگ اپنا حق ادا کریں نا. پوچھیں ان سے سوال کہ بھائی تمہیں جو 120 دن عمران خان کو اندر ہو گئے ہیں اور تم 120 دن سے کہاں پر ہو, اور زوم میٹنگ میں تم آ رہے ہو تاکہ تمہیں پتا ہے کہ زوم میٹنگ سے ہمیں ٹکٹ ملنی ہے, ٹھیک ہے. میں جس کے پاس جا رہا ہوں کہ جناب کنونشن کرنی, اس کے منہ پر شکل ہی اور بنی ہوئی ہے کہ بھائی جاگیردار آئے گا, MNA آئے گا, وہ پراڈو ڈالے لے کر آئے گا تو پھر ہم نکلیں گے. اس کا مطلب ہے کہ کل کو اگر PTI کو ٹکٹ نہیں, الیکشن نہیں لڑنے دیا جاتا یا PTI کی ٹکٹ ان بندوں کو نہیں ملتی تو یہ آزاد لڑیں گے. کون لے گا ان سے حلف جو آج بھی اندر کھڑے ہیں کہ کل بھائی ٹکٹ اگر ہم نے دے دی عنایت اللہ بھائی کو, لیکن جو آج وہاں پر MNA کھڑا ہے وہ کل کھڑا ہوگا؟ نہیں کھڑا ہوگا, کبھی بھی نہیں کھڑا ہوگا. میں آپ کو جھنگ کے میرے سے اسٹامپ کروا لیں, 10 کروڑ کا کروا لیں, میری پراپرٹی کا کروا لیں, میری پوری فیملی کا کروا لیں, 10 بندے ہیں 10 کو ٹکٹ نہ دیں, یہ 10 کے 10 بندے آزاد نہ کھڑے ہوئے, میرا خون معاف ہے پارٹی کے لیے. میں نظریے کو جانتا ہوں, میں نے گراس روٹ لیول پر کام کیا, میں گلی گلی گھوما ہوں. یہ لوگ ہمیں گندی حقارت نظر سے دیکھتے ہیں, یہ ہمیں صرف اپنے ساتھ بٹھاتے ہیں, پاس بٹھاتے ہیں جب الیکشن نزدیک ہوتا ہے. جیسے الیکشن چلا جاتا ہے یہ لوگ ہمیں دھتکار دیتے ہیں. آج یہی لوگ ہمارے سہرا بن کر بیٹھے ہیں, اور ہم PTI کے ورکر جو ہیں اپنی فیس بک سے پوسٹیں لگا رہے ہیں کہ جناب ببر شیر کھڑا ہے, ڈٹ کے کھڑا ہے, مقابلہ کر رہا ہے. او بھائی مقابلہ اس کو کہتے ہیں؟ عقلوں میں پردے پڑ گئے ہیں تمہارے, ضمیر تمہارے بالکل سو گئے ہیں, تمہیں نظر ہی کچھ نہیں آ رہا کہ سامنے یزیدیت کھڑی ہے, تمہارے اندر کا حسین مرا ہوا ہے, تمہارے اندر ظلم کا نظام چل رہا ہے, تمہارے سامنے تمہارے اندر کا مولا علی مرا ہوا ہے. تو کیا میں نے PTI کو کہا کہ بھائی میرا جرم یہ ہے کہ میری ویڈیوز جب وائرل ہوئی, ایک بات کلیئر کٹ ہے, مجھے اللہ نے یہ پاور دی ہے, یہ نعمت, یہ رحمت اللہ نے میرے اوپر دی ہے کہ میں اس کو بول سکتا ہوں. مجھے سپیچ پاور دی ہے, میں مقرر بناؤں تو میرے رب کا کرم ہے. نہ میں نے کوئی ڈالر لگایا, نہ میں نے پیسے لگائے, نہ میں نے گلے کا کوئی آپریشن کروایا, اور نہ میں نے زندگی میں کبھی لفظ لکھے. میں PTI کو کہتا ہوں کہ یار مجھے سپیچ کرنے دو, مجھے ورکر کو متحرک کرنے دو. وہ کہتے ہیں بھائی تم کون ہو, تمہارے پاس کیا حیثیت ہے؟ اب مجھے مقرر نکال کر دکھائے نا جماعت کے اندر سے, جو دلیری کے ساتھ, جذبے کے ساتھ, جو اپنی ماں باپ کے ساتھ بیٹھ کر, اپنی بہن بھائیوں کے ساتھ بیٹھ کر, نوجوان بہنوں کے ساتھ بیٹھ کر یہ بات کر رہا ہے. اس کو میرے گھر کا سربراہ میرا باپ ہے, میرا باپ میری بہنوں کو, میری ماں کو, سب بچوں کو سامنے بٹھا کر کہہ رہا ہے کہ اگر فاروق کی وجہ سے فاروق قربانی دے رہا ہے تو تم سب بھی تیار ہو جاؤ. وہ اب نکل رہا ہے تو تم لوگ اگر گرفتار ہو گئے تو تم نے واپس, میں قربانی دینے کے لیے تیار ہوں گھر کی. PTI میرے ساتھ کھڑی نہیں ہے, اور آپ کہتے ہیں نکالیں عوام کو. کہاں سے نکالیں بھائی؟ کوئی سپورٹ دکھائیں, کوئی لیگل ٹیم دکھائیں. جنگ کی لیگل ٹیم فاروق جمیل گجر کو گرفتار کرانے کے لیے تیار بیٹھی ہے, باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں بیٹھی. فاروق اپنی جوان بیٹی اپنی چھوٹی سی بیٹی ہے میری 4 سال کی, 9 سال میں ایک ہی میری بیٹی اللہ نے مجھے دی ہے. میں سارا کچھ داؤ پر لگانے کے لیے تیار ہوں, لیکن مجھے کوئی چیز تو بچائیں کہ یہ پروٹیکشن ہے فاروق تمہاری, نکلو, تم نکلو. آج مروت صاحب گئے ہیں, میں خدا کی قسم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, میں جہاد سمجھ کر, سر پہ کفن باندھ کر, مولا حسین کو مان کر, علی کو مان کر میں نکلتا ہوں صبح KP میں. مجھے بھیجے KP میں جواب دوں گا, وہاں پر للکاروں گا پنجاب کے جاگیرداروں کو, یا باہر نکلے یا یہ 2 قسم کا چہرہ بند کریں. ہمیں مذاق نہیں چاہیے, یہ نظریہ ہے, یہ کوئی مذاق نہیں ہے, یہ ملک ہے. یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں 26 کروڑ جو عوام رہتی ہے, یہ بھیڑ بکریاں نہیں ہیں کہ جب آپ آئیں ہمارے اوپر آ کر مسلط ہو جائے, ہمیں ڈنڈا سوٹا مارے اور چلائیں. اکیلی اسٹیبلشمنٹ کی ہم نے مخالفت نہیں کرنی, ہم نے ان کی بھی مخالفت کرنی ہے جو ان کے ساتھ مل کر بکتے ہیں. رشوت لینے والا اور رشوت دینے والا دونوں جہنمی ہوتے ہیں. تو ہم ایک ہی اسٹیبلشمنٹ کو کیوں دے رہے ہیں بھائی؟ ہم ان کو کیوں نہیں ٹھوکتے جو ہمیشہ رجیم چینج میں کون بکا؟ اسٹیبلشمنٹ نے خریدا, اور بکا کون؟ یہ جاگیردار. رجیم چینج سے لے کر جہانگیر ترین سے لے کر علیم خان سے لے کر چودھری فواد تک, اسد عمر تک اگر چھوڑ کر چلے گئے, آج اسد عمر کے, چودھری فواد کے, ان ساروں کے بندے عہدے دار بیٹھے ہیں. اچھا اب جو عہدے دار بیٹھے ہیں مجھے یہ بتائیں, اگر عہدے دار ہوتا اصل ریئل ٹائیگر عمران خان کا, وہ گھر میں بیٹھتا؟ وہ کبھی بھی گھر میں نہ بیٹھتا. اس کے پاس جو عہدہ تھا وہ ذمہ داری سے نبھاتا اس کو. لیکن ہمارے عہدے بھی آج بھی ان کے پاس ہیں جو بندے چھپے ہوئے ہیں. اب جب تک چھپے ہوئے ابا جان نہیں نکلیں گے, اولاد نہیں نکلے گی. تو میرے بھائی جتنے بھی آپ بیٹھے ہیں, آپ آواز کو متحد کریں, اکٹھی آواز کریں اور ان کو للکاریں.
ٹھیک ہے ہماری جماعت ہے, ہم نے اس کو بچانا ہے, قربانیاں دینا ہم نے ٹھیکہ نہیں لیا کہ ہمارا مڈل کلاس مرے گا کبھی ضلع شاہ کی شکل میں یا کسی اور, کبھی پراڈو میں سے نکل کے بھی کوئی بندہ مرا ہے, کبھی ان کی اولاد نے بھی آ کر لاٹیاں جھیلی ہیں, لیکن یہ صرف وزارتیں کاٹنے کے لیے, بچے ان کے یاشیاں پلانے کے لیے, کوئی ایچیسن میں پڑھ رہا ہے, کوئی کہیں پڑھ رہا ہے, ہمارے بچے ٹاٹوں میں پڑھ رہے ہیں. یہ چیزیں آوازیں اٹھانے والی ہیں, اور جب تک ہم اپنے اندر جمہوریت کی بات کرتے ہیں, جب تک ہم اپنی جمہوریت کو اپنی پارٹی میں نہیں لے کر آئیں گے. اگر کوئی چھوٹا سا ورکر بات کرنے کے لیے آ جاتا ہے, میں آج کی بات آپ کو نہیں کر رہا, میں اپنی پرانی بات کر رہا ہوں. جب میں ایک پرانا ورکر ہوتا تھا, کوئی بات چل بند کرو اس کو, چلو بگا دو, یہ ہماری اوقات ہے ایک پاکستانی نوجوان کی. ٹھیک ہے, نوجوان کو کہا جاتا ہے ریڑھ کی ہڈی, لیکن جیسے الیکشن گزر جاتا ہے یہ لوگ ہمیں ایسا دباتے ہیں, ہم ریڑھ کی ہڈی کیا, ہم کو گندے قسم کے انسان بن جاتے ہیں, ہمیں ڈھیٹ بنا دیا جاتا ہے, ہمیں پتہ نہیں کیا کیا الفاظ ادا کیے جاتے ہیں, لیکن ہم کہتے ہیں نہیں جی ہماری پارٹی, ہمارا کپتان. او بھائی ہمیں پروٹیکشن دو, ہم نکلنے والے ہیں, کوئی ارینج تو کرو. نہ کوئی جنرل سیکٹری ارینج کرنا ہے, نہ جو بندہ اٹھایا جا رہا ہے وہ اپنے بلبوتے پر لڑ رہا ہے, تو پھر پارٹی کیا پروٹیکشن دے رہی ہے؟ اس بارے میں میں آپ سے جو کہہ سکتا تھا میں نے وہ آپ سے کہہ دیا جی. جزاک اللہ. زبردست فاروق بھائی, زبردست, ماشاء اللہ. بات کرنا چاہتا ہوں فاروق, میں آپ سے انٹرویو کرنا چاہ رہا تھا تھوڑا سا, لیکن وہ ٹائم نہیں مل سکا کہ مصروفیت کی وجہ پہ, لیکن یہ میں نے آپ کی چیز پڑھی. لیکن مجھے ایک سوال, آپ کی ساری باتیں ٹھیک ہے, لیکن مجھے ایک چیز کا سوال کا جواب دیں. جو شخص اپنا پرچہ نہیں درج کرا سکا پارٹی کا چیئرمین, وہ آپ کو کیا پروٹیکشن ایکسپیکٹ کرتے ہیں آپ سے؟ وہ کیا پروٹیکشن آپ کو دے, وہ یا پاکستان کسی بھی بندے کو وہ کیا پروٹیکشن دے جس کے اوپر خود سزائے موت کے دروازے پہ بیٹھا ہے, وہ کیا پروٹیکشن ایکسپیکٹ کرتے ہیں آپ سے؟ سر بالکل نہیں, نظر بھائی بالکل بھی نہیں. میں عمران خان صاحب کی بات ہی نہیں کر رہا, نہ ان کے لیے پروٹیکشن چاہیے کہ وہ ہمیں پروٹیکشن مہیا کریں. میں بات کر رہا ہوں کہ پارٹی کی لیڈرشپ جو باہر ہے اور جو ہمارے ایم این ایز ایم پی ایز یہاں پر چھپے بیٹھے ہیں, آخر ان کے وکلا تو ہیں نا جی, انہوں نے ساری زندگی الیکشن لڑے ہیں, وہ اپنے وکلا کی ٹیم کو ایکٹیو کیوں نہیں کرتے کہ بھائی اگر کسی ورکر کی طرف ہاتھ جائے گا تو تم اپنے وکلا لے کر اپنے ورکرز کو کال کرو کہ وہاں پر فوری مجمع اکٹھا کر دو, میں دیکھتا ہوں پھر کیسے دوسرے گھر میں ریڈ ہوتا ہے. اگر دلیر قوم ہے نا کے پی کے, وہ ایسے نہیں دلیر سر, ان کے بچے کے ساتھ دلیری ڈسکس ہوتی ہے, ہمارے بچے کے ساتھ ڈر ڈسکس ہوتا ہے. ان کے اگر ایک گھر میں حملہ ہوتا ہے تو 200 گھر نکل آتے ہیں غیرت کے نام پر. ہمارے پنجاب کے اندر ایک بندے کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو دوسرا بیٹھا دیکھ رہا ہوتا ہے, کوئی گل نہیں, یہ کار ہو رہا ہے نا, جو میرے حل ہوئے گا میں بھی دیکھ لاں گا. سر عمران خان سے کچھ نہیں چاہیے. عمران خان نے تو جو کرنا تھا 27 سال ہمارے لیے کر دیا, اس کی اتنی بڑی مہربانی, اس کے اتنے بڑے احسان ہے کہ اس نے ہمیں کم از کم انسان بنا دیا. قوم پتہ نہیں بنے ہیں کہ نہیں بنے, انسان بنا دیا کہ ہماری طرف اگر کوئی تھونکتا ہے تو ہم اس کو جواب دے لیتے ہیں. اتنی اس کے احسان ہمارے اوپر ہیں, اب تو اس کے احسان کا بدلہ ہم نے چکانا ہے. لیکن پارٹی کو سر یہ دیکھیں کہ کل کو, میں صرف میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ جو بیٹھے ہیں ان سے کام کس دن لینا. 120 دن تو گزر کے خان کو, انہوں نے تو کوئی کام نہیں دیا, کوئی چیز انہوں نے واپس ہمیں نہیں دی. صرف زوم میٹنگ پہ دیکھ, جہاں میں جا رہا ہوں وہ ہماری جی زوم میٹنگ ہے, ہماری جی وہ میٹنگ ہے, ہماری جی وہ میٹنگ ہے. وہ بھائی گراؤنڈ لیول پر تمہارا کام کوئی نہیں ہے, تمہارے وکلا تمہارے ایکٹیو نہیں ہے. میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے جتنی وزارتیں کاٹی ہیں, ان کے پاس جو پیسہ ہے یہ تو ہمیں پروٹیکشن دے سکتے ہیں نا سر. اب میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ میں اپنے یہاں پر 10 وکیلوں کا ان کو روٹیاں کھلاتا پھروں ہفتے کی, میں تو نہیں کھلا سکتا سر. یہ تو وہ کر سکتے ہیں جنہوں نے مفادات لیے ہیں اور مفادات دیے ہیں. تو میرا سوال صرف ان کے لیے سر. زبردست نظر بھائی, فاروق بھائی دی گل سمجھ گئے ہونے ہو, کیونکہ جس ٹائم سر الیکشن ہو جانا نا, ووٹ تے اسی دینا انہاں نوں, ووٹ تے نہ لے کے آ جانا ہے, ساڈے تے سر تے مسلط ہو جانا ہے. یار سانوں ہن تہاڈی ضرورت ہے, اس ٹائم سانوں تہاڈی ضرورت ہے, لیڈرشپ دی اس ٹائم ضرورت ہے. اے کتے, بی کتے, سی کتے, ڈی کتے. جی آ رہی ہے نظر بھائی, یار مجھے کوئی بتائے میری آواز آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ جی آ رہی ہے. اچھا ایک منٹ, اچھا فاروق بھائی آپ کو بڑے, اچھا اوکے تھینک یو. میں دوسری آئی ڈی سے آ گیا ہوں. اچھا فاروق بھائی آپ کے جذبے کو سلام. دیکھو آپ کو پتا ہے میں اتنا ٹائم کسی کو نہیں دیتا, آپ کو پورا ٹائم دیا ہے. آپ آرام سے فہیم بھائی ہے نہیں, میں کسی کو کہتا ہوں کہ بھائی فہیم بھائی کو آپ ریکویسٹ کریں, ہمارے یو کے دیکھو آپ کے ساتھ ان کا رابطہ بھی ہے اور میری بھی ان سے بات ہوتی ہے, نظر بھائی کی بھی, اور آپ کا نمبر بھی میرے خیال سے یہ مروت صاحب کے ساتھ شیئر کیا تھا آپ نے, تصویر بھی ابھی لگائی ہوئی ہے. تو فہیم صاحب کی وجہ سے سارا کچھ ہوا تھا. تو وہ اوبیسلی آپ کے لیے جو بھی کر سکتے ہیں انشاءاللہ وہ کریں گے. مگر دیکھو پارٹی کے جو انٹرنل چیزیں ہیں نا, وہ آئی ول سجیسٹ کہ وہ نظر صاحب اگر اسے ایگری کرتے ہیں, وہ آپ نے بیہائنڈ دا سین ہی بات کرنی ہے, وہ پبلک میں بات نہ کریں. سمپلی میں پارٹی کا آپ سب لوگوں کو پتہ ہے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے, بٹ اوبیسلی پیپل گیو می ریسپیکٹ کہ یہ جو ہے نا جو بھی آپ کے ایشو ہیں, ریزرویشن ہے, وہ فہیم بھائی سے آپ آرٹیکولیٹ کریں.
और वो इंशाल्लाह आगे लेकर जाएंगे जो भी आपके ग्राउंड लेवल पे। आपको पता है फहीम भाई का काफी बीएफटी ग्राउंड पे। भाई जी फारूक भाई, बीएफटी अगर आप भाई मैं ये जी बिल्कुल जी नहीं कह रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि आप लोगों ने करना है या फहीम भाई ने करना है। और सर ये जो पॉलिसी है ना, ये जो पार्टी पॉलिसी का एक लफ्ज़ है सर, इसको हमें रेज करना पड़ेगा माजरत के साथ कि पार्टी पॉलिसी ये कहती है, पार्टी पॉलिसी ये कहती है। मुझे ये बता दे, पार्टी पॉलिसी ने 2 साल में, जब से 2 साल को तो छोड़ दें, चलें उसको तो चले गए, खान साहब डील करते रहें। अब इस टाइम का जो सिनेरियो है, अगर पंजाब में मरवत साहब 24 को नहीं आ रहे, ठीक है, अब जो वकला हजरात हैं, जो सारा सेटअप है वो मरवत की वजह से निकल रहा था कि मरवत मैं साहब आ आपसे रहे लेता हैं। हूँ फारूक भाई, सर फारूक मैं भाई सिर्फ आपसे लेट मी लेता हूँ कंप्लीट, इसका। मैं 1 सेकंड में कंप्लीट कर देना ओके है। ओके, श्योर मैं श्योर 1 श्योर सेकंड में श्योर। कंप्लीट, मैं सिर्फ इतनी सी बात कर रहा हूं कि हम ये जो नज़र साहब सारे जो लोग बैठे हैं मुतर्रिक होके, अनायतुल्लाह साहब हैं, आप लोग शख्सियात हैं, अल्लाह ने आपको इज्जत दी है, अब इस इज्जत को थोड़ा सा मोल्ड करें, इनकी तरफ को थोड़ा मुंह करें। जब आप इनकी तरफ मुंह करेंगे ना सर, इनके अंदर डर पैदा हो जाएगा। ये बड़े डरपोक लोग हैं, बहुत ज्यादा डरपोक लोग हैं ये। इनके अंदर अब सिर्फ और सिर्फ टिकट का डर है, अवाम का इनको रद्द अमल पता लग गया है। अब ये टिकट के लिए और चढ़ते सूरज को सलाम करेंगे और ऊंट जिस करवट बैठेगा ये उनकी तरफ। आज मैं बोल रहा हूं, आप बोल रहे हैं बीएफटी भाई, आप कह रहे हैं कि पार्टी को नहीं पता आपका। यही तो मसला है ना कि आप इतना वर्क कर रहे हैं, इतना टाइम दे रहे हैं, लेकिन पार्टी को पता ही नहीं होगा कल को बीएफटी ने क्या किया है। यही मेरी बात है। जी बीएफटी जहां तक बात है, एक मिनट एक मिनट इनायत भाई मैं बात करता हूँ। इनायत भाई 1 मिनट फिर आपको देते हैं। जहां तक बीएफटी की बात है, बीएफटी को अल्लाह मियां ने सब कुछ दिया, मुझे नहीं चाहिए। आप सब इनको पता है, पार्टी वालों को मेरा नाम भी इनको नहीं पता, ठीक है। तो बीएफटी तो उसको रहने दे, अल्लाह मियां मुझे सब कुछ देता है। बाकी आपकी बात अच्छी है फारूक भाई, देखो आपने खुद देखा, आप ब्रोडो पे आते हो और आपने देखो कम से कम मेरी मॉडरेशन तो मैं बहुत स्ट्रिक्ट हूँ, मैं ज्यादा लंबी बात किसी को नहीं देता। और सिस्टर देखो नाराज होकर भी गई थी, मगर यहाँ के एक डेकोरम है, ठीक है ना, यहाँ फ्री स्पीच नहीं होती। मगर आज चौधरी भाई ने बड़ी जबरदस्त बात की तो हमें लगा कि भाई वो हमारे सब की दिल की बात करें, दैट्स व्हाई वी गेव हिम एक्स्ट्रा टाइम। आपका भी देखो दिल की बात थी, इसलिए हमने आपको टाइम दिया। आप पहले भी आते रहे, आपको पता है मेरी मॉडरेशन मेरे ख्याल से सबसे सख्त होती है, मगर हम आपको पूरा टाइम दिया है। हमें दिल से आपके साथ हमारी रिस्पेक्ट है। मगर जैसे आपने बोला ना कि हम क्या कर सकते हैं, आप वीडियो डालें, आपने अल्लाह मियां ने आपको, आप मुकर्रर हैं, आपने खुद बोला है, आप वीडियो डालें। ये हमने जो ऊपर वाला चैनल है मैंने भी निकाल दिया, वो बीएफटी टीवी पे, ये सब भाइयों को पता है, इन सब की डेली एक एक वीडियो उस पर पोस्ट होती है। आपकी वीडियो भी मैं वहां पोस्ट कर दी करूंगा, वो हमारे एक किस्म का आर्काइव चैनल है। नजर भाई को भी पता है, नजर भाई की वीडियो भी जाती है, अपने ओसी भाई की जो भी वीडियो अपलोड करता है वो आप भी हमें अपलोड दें मटेरियल। नजर भाई के साथ आप, इनका यूट्यूब चैनल है, अभी भी ये हम लाइव चल रहा है, तो आपको इंशाल्लाह यूट्यूब पे भी लोग देख रहे हैं, फेसबुक पे भी, तो आप इनके साथ इंटरव्यू बुक करें, आप ये सारे ग्रीवेंसेस बताएं, हम प्रमोट करेंगे। देखो हमारा काम क्या है, हम टैलेंट को ढूंढते हैं और उसको हम प्रमोट करते हैं, सिंपल सी बात है, एक सिंपल। हमें देखो ना, हमने कोई वहाँ टिकट लेना है, ना हमने वहाँ इलेक्शन लड़ने हैं, ठीक है ना। हम खान के नंबर 1 हम पाकिस्तान का के लिए दिल हमारा दुखता है, फिर खान के लिए और फिर पीटीआई के लिए, ठीक हो गया। सबसे पहले पाकिस्तान है और फिर इमरान खान है और फिर पीटीआई, ठीक हो गया। तो हम देखो, हम इनकरेज करते हैं कि नीचे से कोई भी टैलेंट आए। कोई हमारे पास ऐसे लोग मिले जो आईटी के स्पेशलिस्ट हैं, कोई ऐसे आए हैं जो तंजीम में एक्सपर्ट हैं, जो ऐसे आए हैं जिन्होंने एप्स वगैरह बनाई है। तो हम चाहते हैं कि नीचे से कोई भी पार्टी का बंदा आए और उसको हम प्रमोट करते हैं, जिसके पास भी जो भी टैलेंट होगा। सिंपल, अभी देखो मैंने फर्स्ट टाइम चौधरी मुदस्सिर साहब को इतना पैशनेट देखा है, एंड आई एम श्योर अगर मेरे पास कोई टिकट टुकट की कहानी होती मैं चौधरी मुदस्सिर साहब को रिकमेंड करता, यार ये बंदा तो जबरदस्त है, ठीक है ना। तो ये एक नेचुरल चीजें होती है, मगर हमारा काम है आप लोगों को ऊपर मौका देना। आप बात करोगे, आप लोगों ने देखो मैं हमेशा एक सीट रखता हूँ जिस पे रोटेशन होती है, कि भाई कोई बंदा आए बात करे, मेल हो या फीमेल हो, तो जब आप बात करोगे आप में इंकरेजमेंट आएगी, और शायद नीचे कोई ऐसे हीरे बैठे हो जो हमें आइडिया देते हैं। आपने हमारी शुरू की कन्वर्सेशन मिस की है, हमने 2 घंटे नजर भाई आपको वीडियो भी भेज देंगे, 2 घंटे हमने मंशूर पे बात की है। वो मंशूर पे जो पार्टी ने भी बात नहीं की, हमने सजेशन दिए, हम प्रैक्टिकल काम करना चाह रहे हैं, ठीक है ना। तो बिग रिस्पेक्ट। नजर भाई आप कुछ बात कहना चाह रहे थे, और सॉरी डॉक्टर भाई आपकी वेट काफी लंबा हो गया, तो इसके बाद आपके पास माइक आएगा। जी फारूक भाई अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो नजर भाई के पास आते हैं। मैं बिस्मिल्लाह। एक सवाल भी रखना चाहता हूँ, नजर भाई और नैद भाई और ओसी भाई मुझे दें। मुझे जो समझ आई है ना फरूक भाई की, वो ये समझ आई है कि सर ये कह रहे हैं कि खान साहब जब जेल में गए ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਟੀਮ ਬਣਾਈ ਸੀ, A ਟੀਮ, B ਟੀਮ, C ਟੀਮ, Z ਤਾਈਂ। ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਪੂਰੀ ਪਲਾਨਿੰਗ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਸੀ। ਉਹ ਪਲਾਨਿੰਗ ਕਿੱਥੇ ਹੈ?
ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਧਰ ਛੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਉਹ ਪਲਾਨਿੰਗ ਬਾਹਰ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਏ, ਉਹ ਪਲਾਨਿੰਗ ਸ਼ੋ ਕਰਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪਲਾਨਿੰਗ ਦੀ ਹੁਣ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਜੇ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਉਹ ਪਲਾਨਿੰਗ ਸ਼ੋ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ ਤੇ ਇਹ ਮਸਲੇ ਨਹੀਂ ਹੱਲ ਹੋਣਗੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੇ। मन्नू ते नजर भाई फरूक भाई दी आई समझ आई, नाहिद भाई, ओसी भाई मुझे इसका जवाब दे देना। BFT भाई नजर भाई के पास चलते हैं। जी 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 जी, आपने बिल्कुल सही बोला है, आपकी बात सही है। मैं देखो कभी कभी आपने खुद इनिशिएटिव लेना होता है। जैसे आप लोगों ने बोला, फारूक भाई ने बोला कि BFT कौन है, ठीक है, बिलियन फ्रूट ट्री, ये कोई नाम भी नहीं है, ठीक है। मेन चीज है हम खुद, ये डॉक्टर साहब बैठे हुए अपना इनिशिएटिव ले, नीचे ये मानी भाई है, हमारा यंग सोल्जर है, ये अपना इनिशिएटिव ले रहा है। ओसी भाई है, उनका भी देखो नाम नहीं है, मगर हम इनिशिएटिव खुद ही ले रहे हैं। आपकी बात बिल्कुल सही है। तंजीम की बात करें या FM इंसाफ FM रेडियो के पीछे मैं पिछले 4 महीनों से ढूंढ रहा हूँ, और वो मुझे उसका ना कोड मिल रहा है ना बंदा मिल रहा है। मेरे को उसकी चलाने के लोग भी हैं, जैसा नीड परमिशन पर नहीं मिल रही ना, ठीक है, मगर हम फिर भी गिव अप नहीं कर रहे। हम डिफरेंट तरीकों से काम करते हैं। तो इसको हम लेकर आते हैं नजर भाई के पास, फिर ओसी भाई के पास और इनायत भाई के पास। मगर इनके जाने से पहले अगर चौधरी भाई आपकी इजाजत हो, ये डॉक्टर साहब काफी देर से वेट कर रहे हैं, तो अनफेयर होगा उन पे अगर उनको हम मौका ना दें। जी चौधरी मुदस्सिर, आपकी इजाजत है जी। थैंक यू जी। डॉक्टर साहब आपके पास माइक है। अगेन माई अपॉलॉजीज, आपको हमने काफी वेट करवाया है। बिस्मिल्लाह मेरे भाई डॉक्टर भाई। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप सब लोग? जी आवाज़ आ रही है मेरी? अच्छा यार, बड़ी अच्छी माशाल्लाह गपशप हो रही है। मैं तो थक गया हूँ। आज सुबह से हम लोगों ने यहाँ पे भी बैठे हैं, एक ही बात की है कि पाकिस्तान पहले मेरे मुर्शिद को 27 साल लग गए इस बूटे को, इस दरख्त को पालते हुए, इस कौम को एक प्लेटफार्म पे लेके आने के लिए। खुदारा टिकटॉक पे बैठ के टिकटॉक के मुफ्ती ना बने। ये बातें छोड़ दें कि पंजाब से मरवत भाई गिरफ़्तार हुए हैं या वो KPK से गिरफ़्तार हुए हैं। समझें हालात आपके अगेंस्ट हैं, यह क्यों किया इन लोगों ने, क्या आप क्या समझते हैं? अगर वो इनको KPK में गिरफ़्तार करना चाहते तो गिरफ़्तार नहीं कर सकते थे? कर सकते हैं सर। अगर मुर्शिद गिरफ़्तार हो सकता है तो शेर अफजल मरवत तो हमारा एक अदना सा छोटा सा भाई है, एक वर्कर है, तो अगर उसे लाहौर में ही क्यों गिरफ़्तार किया गया सर? उसकी रीज़न ही ये है, आज एक बहुत बड़ा कार्ड आपके ख़िलाफ़ दोबारा खेला गया है, पंजाबी पठान वाला। कुछ उसमें मेरे भाई बड़े जज्बाती थे जिन्होंने सुबह से दमादम मस्त कलंदर जो है ना वो कवाली शुरू कर दी टिकटॉक पे। सॉरी अगर कोई लफ्ज़ सख्त हो तो, आप बड़े हैं सब। सर हालात को समझें, हालात किधर जा रहे हैं। जमील भाई, फ़ारूक भाई, आपकी सारी बातें ठीक है। अगर आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है वकीलों ने तो सर वो खुद इलेक्शन लड़ लेंगे। अगर वहाँ के MP की आप इंतज़ार करेंगे कि वो MP आए और मुझे आके इंश्योर करे कि फ़ारूक जमील बेटा तू टेंशन नहीं ले, मैं तेरे पीछे हूँ, तो जब हालात कंट्रोल में होंगे तो फ़ारूक जमील भाई वो जो आप बातें कर रहे हैं ना वो फिर वही काम करेंगे कि तू कौन है, क्योंकि ये कल्चर है। सर जो भी करना अपने बलबोते पे करना है। यहाँ पे हम बैठे हैं, कौन कहाँ से है, किसने क्या पार्टी के लिए किया है, किसी को किसी के बारे में कुछ पता नहीं है। 2-4 ये बड़ी शख्सियत हैं, नज़र अब्बास है, इनायतुल्लाह भाई हैं, चौधरी साहब हैं, BFT भाई, आप भाई, सबके व्लॉग्स या सबकी वीडियो ही देखी हैं। पर्सनल हम कोई भी किसी की लाइफ के बारे में नहीं जानते कि उस बंदे ने खान साहब के लिए, पाकिस्तान के लिए क्या किया क्या नहीं किया। तो हालात को समझो भाई। जब भी किसी भी वर्कर ने सामने आने की कोशिश की है तो आप देख लें, आप लोगों ने अनाउंसमेंट की है पंजाब में कन्वेंशंस की और उसका रिज़ल्ट आज लाहौर में मिल गया। जो भी अनाउंसमेंट करता है सर, 3 दिन पहले आपको पता होगा हमारे चाचू मेहंदी हसन भट्टी, शौकत रज़ान भट्टी साहब MNA जो साबका MNA भी रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके डेरे की हालत देखने आप बोलने मैं वीडियो सेंड कर देता हूँ। मेरा अपना भाई जनरल सेक्रेटरी सिटी हाफिज़ाबाद है, मैं अपने घर की तस्वीर आपको सेंड कर देता हूँ। सर जब भी कोई नाम लेता है ना टिकटॉक है सर, हम तो गल्फ़ रीजन में यूरोप या कोई अमेरिका कनाडा से बैठे हैं, आई डोंट नो कि हमें को पाकिस्तान में भी देख रहा या नहीं देख रहा। तो चीज़ें जो होती हैं कि यहीं से वीडियोज़ रिकॉर्ड होकर जाती हैं, यहीं से ही लोग उठते हैं, यहीं से ही पैगाम देने वाले होते हैं।
फारूक भाई, आपके जज्बे को सलाम। आप माशाल्लाह अच्छे मुकर्रर हैं, अच्छी बात करते हैं, लेकिन रियलिटी यही है मेरे भाई। अगर आज भी आप यही समझ रहे हैं कि जंग का कोई वकील आए और आपको आकर बोले कि फारूक भाई तो बस हुण तू जिहड़ा ना कर ला ऊपर शलवार तो शुरू हो जा, तो मेरे वीर वो कोई नहीं करेगा। जो भी करना है खुद अपने बलबोते पे करना है। जी करें बात आप लोग। जी अस्सलाम वालेकुम। भाई असल आपके में पास सूरत हाल जो है ना, सूरत हाल बहुत ज़्यादा गंभीर है। जहाँ तक जमील की बातें हैं, इसके फ़ारूक की ने जो बातें की हैं कि वो वर्कर के साथ क्या होता है, तो ये वर्कर के साथ हम बहुत सारी पार्टियां हमेशा से बल्कि तो होता रहा वर्कर के साथ कि जो ऑनेस्ट वर्कर होता है या हार्ड वर्किंग वर्कर होता है उसको अप्रिशिएट बहुत कम किया जाता है। जो गल्लां करने वाले होंगे ना अगे निकल जाते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात का, मैं आंखें बंद करके, मैं खान साहब को नहीं मिला, उनके अंदर नहीं मैं बैठा हुआ, लेकिन मैं आपको आंखें बंद करके ये दावे से बता सकता हूँ कि इमरान खान ने अब जो टिकटें देनी है ना, अगर उससे कहीं गलत कोई हो जाए, किसी तरीके से अंदर बैठने की वजह या किसी वजह से हो जाए तो हो जाए। अब उसने जो टिकटें देनी है ना, वो किसी पिजारों वाले को नहीं देनी है, उसने जिले शाह को टिकटें देनी है। जितने जिले शाह उसको मिलेंगे उन तमाम को टिकटें दे देगा वो। क्योंकि मैं खान साहब की जो 96 की पहली मीटिंग थी फैसलाबाद में, मैं उसका एक चश्मदीद गवाह कह लें। उस जमाने में जो खान था ना, वो मुझे अब खान वो दोबारा नजर आया जिसने एक स्कूल टीचर को टिकट दे दिया था। मुझे याद है उसने कहा जी मेरे पास पैसे कोई नहीं, कोई बात नहीं आप टिकट पकड़ें। आप कहते जी मैं टिकट लेना चाहता हूँ, मेरे पास पैसे कोई नहीं है, कोई बात नहीं आप इलेक्शन लड़ें। तो अभी जो खान बैठा है ना, वो एक डिफरेंट पर्सन है। उसमें उसके लिए उसके दिल में कदर जो है ना, वो फारूक जमील की होगी, उसके अंदर जिले शाह की होगी। वो सर इन लोगों को टिकटें देगा। अब ये भूल जाए सारे के सारे, जितनी की जितनी लाट बैठी है ना, ये डर के बैठे हुए हैं कि जी हमें टिकट मिलेगी, फिर उन्हें आज़ाद खड़े होना। ये आज़ाद खड़े होकर भी देख लें, ये जूतियां खाएंगे। ये आज़ाद खड़े होकर भी देख लें, ये क़यामत तक के लिए, आज मेरे आज लफ्ज़ लिख लें, ये क़यामत तक के लिए गद्दार लिखे जाएंगे। ये आसिम मुनीर हो, नदीम अंजम हो, फैसल नसीर हो, या नदीम साहब हो किसी हल्के के, हल्का 102 से हो, 103 या 104 105 हो, ये सारे के सारे ताक क़यामत गद्दार लिखे जाएंगे। पाकिस्तान की तारीख लिखी जा रही है। इसमें सिर्फ जो जिंदा रहेगा ना, वो जिले शाह रहेगा। जिले शाह इसलिए मैं बार बार ये लफ्ज़ यूज़ कर रहा हूँ कि कोई एक मलंग आदमी था, उसको सोच समझ उतनी थी, लोग कहते यार मलंग जा अल्लाह लोग है, तो वो उस टाइप के लोग भी अगर होंगे तो इमरान खान को टिकट देगा। जहां तक है कि टिकटों की बात। दूसरी बात फारूक ने की है जी के इनिशिएटिव। मैं आपको बात हूँ, आपने गौर नहीं किया कि ये जो क्या नाम इसका की ना, ये ना ही भूल गया फारूक ने जो फोटो लाई यार की ना, मरवत, ये मरवत साहब जो थे, आपने अगर गौर किया हो स्टार्ट में इस बंदे ने इनिशिएटिव लिया है, इसने खुद इनिशिएटिव लिया है। तो इनिशिएटिव लेने पे इमरान खान ने इसको देखा और इसको सीधा उन्होंने वाइस प्रेसिडेंट बना, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बनाया। उसकी वजह क्या थी? इसने इनिशिएटिव लिया, इसने दिखाया कि हमें जुलूस करना है, हमें जलसा करना है, हमें बाहर निकलना, हमें बाहर निकलना। मेरी दरख्वास्त पाकिस्तान के लोगों से ये है कि जो कि इस वक्त मेरी बात नहीं सुन रहे, अगर मैं ये क्लिप कहीं रख सका आबिद भाई, तो मेरी प्लीज इस क्लिप को रखें तो और मुझे फिर भिजवाइएगा। आई वॉन्ट टू मेक अ वीडियो ऑन इट। मेरे लफ्ज ये हैं कि अगर फारूक जमील गुज्जर बाहर निकलता है तो अवाम इसके पीछे चले, किसी चौधरी का वेट ना करें, किसी पिजारों वाले का वेट ना करें। वो ये देखेंगे फारूक जमील निकला, हमने इसके साथ चलना है। ये जो इनिशिएटिव ले रहा ना, अभी ये डॉक्टर साहब ने जो बात की है ये गल्फ से, इनको मैं बताता हूँ सर, ये जो आपको बंदे नजर आ रहे हैं ना बैठे हैं, नायतुल्लाह, नजर अब्बास, ये सारे जो लोग आपको BFT नजर, हमारा सेल्फ इनिशिएटिव है। मैंने जिंदगी में कभी तकरीरें नहीं की हैं, मैंने कोई चीज नहीं, इस किस्म की मेरी आदत ना थी ना है, ना मेरा कोई ऐसा कोई प्लान था। लेकिन खान साहब की जिस दिन गवर्नमेंट की, मैंने सेल्फ इनिशिएटिव लिया, मैंने खुद वीडियो बनाने शुरू किए, मैंने खुद व्लॉग शुरू किए। मैंने खुद इसलिए कि मैं यहाँ से बाहर से बैठ के मैं अपनी आवाज उठा सकता हूँ, मैं दिल में ढक के नहीं बैठ सकता। कम तरीन जो दर्जा है ना ईमान का, वो मुझे मंजूर नहीं था। मैं थोड़ा जंप लो तो बोलो तो सही ना, कम से कम बाकी गल्ला बाद देखांगे। तो अगर कल को उठ के जाना भी पड़ा तो आई एम रेडी फॉर दैट। अगर पाकिस्तान जाना पड़ता तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि मुझे पता है मैंने एक दिन मर जाना, मैंने जिंदा नहीं रहना। मैंने यहाँ मरने के लिए इस दुनिया में, ये टेम्पररी लाइफ है और इसका एक सर्कल, और इस सर्कल में से गुजरना है, अल्लाह के पास जाना है। तो जाके कहना कि अल्लाह मियाँ इसी इमरान खान नाल ही सी। तो ये जो सेल्फ इनिशिएटिव है ना फारूक, ये बहुत जरूरी मेरा भाई। आप यंग लोग हैं, सिर्फ अब देख लें बोलने की वजह से आपकी अगर आवाज अच्छी है या आप अच्छा बोल लेते तो उसको देखें, उसकी सजा कितनी बड़ी है, वो आपको उसको देख लें इमरान रियाज को। सो यू हैव टू रेडी फॉर दैट। बाकी रहेगी बच्चों की फैमिली की बात। आपने जिक्र किया था कि जी मैंने अपनी फैमिली को बिठा कर उनसे बात की कि जी मैं जा रहा हूं
तो मैं जाऊंगा तो मेरे आगे सख्तियां भी होंगी। तो वो आपने ठीक किया, वो सख्तियां होंगी आगे। इसी तरह हमने भी जो है ना वो इस तरह का हिसाब किताब बना ली। ये कुकी कौन है यार, मैं तो वाकफ लगता है। अच्छा जी, हम चलेंगे जी इंशाल्लाह, पाकिस्तान चलेंगे। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं, मैं बहुत सारी चीजें जो है ना फारूक की बिल्कुल जायज हैं, उसमें बिल्कुल इनिशिएटिव, ये जो जूम पे मीटिंगें कर रहे हैं इनको इनिशिएटिव लेना है, यहाँ पे इनिशिएटिव लेने की जरूरत है। यहाँ पे बैठ के अगर आप खुद कोशिश नहीं करेंगे तो जूम की मीटिंगों का फायदा कोई नहीं है। आप यकीन करें, अगर मैं आज जो इमरान खान अगर आज आपको देख ले या कहीं सुन ले तो वो कहेगा कि यार बंदा ठीक है, मेरे नाल है, कुछ नहीं कहेगा आपको। उसके दिल में इस वक्त जो कदर आम आदमी की है ना, आप उसको अंदाजा भी नहीं कर सकते। वो खुद जेल काट रहा है, वो खुद तकलीफ में है। वो कैसे मुमकिन हो सकता है कि इनको इन लोगों को जाके टिकटें दे दे, इन बदमाशों को टिकटें दे दे, ये पिजारों वालों को टिकटें दे दे। इस तरह से टिकटें अब नहीं मिलेंगी। अगर कोई इक्का दुक्का ले भी गए ना, आजाद खड़े भी हो गए तो ये जूतियां खाएंगे। आप फारूक बिल्कुल